اپنے من چ اہل بیت غلامی پیدا کرو، اتنے بغیر گزارا نہیں، اپنی اولاد کی تربیت کرو، اصلاح کرو، اج اولاد کے روز بار ہوئی جا رہی ہے، قصور اولاد کا بھی ساڈا بھی اسی تربیت نہیں کرتے، اسی تین دن سال سوتیا رہ کے آ جانے ہیں، گھر والا نہیں پتا کہ پتر موبائل لے کے کیڑی پہلی وچ بیٹھا ہے، اج اے نہیں پتا پتر موبائل لے کے کیڑے بندے تے بیٹھا ہے، نہیں پتا، صرف کاروبار کا پیا دنیا داری کا پیا۔ دوستو دوستو ایک گل کر، اولاد کی تربیت کرنا ساڈا فرض ہے، اخلاق کی فرض سے زیادہ رگڑا بھی لگ رہا ہے کہ کنے اپنی اولاد کی صحیح تربیت کی تھی کنے نہیں، اپنی بچیوں کی تربیت کرو، بچوں کو شریع مسائل کا پتہ ہونا چاہیے، وہ جس پر پورے بچوں ہیں اسی بچوں کو بھیجو، بچے جان لو تو تربیت ہو گئی، بچیاں پڑھ رہی ہیں اپنی اصلاح کرو، بچے سمجھ میں کامیابی ملے گی نا، اکیلا نظام سے بس پیاس ہو کے میرے کو آ کے کچھ باتیں کی دے لوگ بیٹھ گئے، وہ آپس میں گلا کرتے کرتے کہتے ہیں مذاق سے کہتے کہتے یار میں بڑی دیر بعد قبرستان گیا تو نکی میں نے جتنے میرے ابو کو پوچھو تو کسی اور کی قبر پڑی، میرا دل چاہیا میں نے کہا بھائی انسان کیسے بتا رہے ہیں بول کے میں جناب سے بات ٹھیک کی تھی پر انہوں نے سمجھ لی ہے کہ انہوں نے پہلے خوش وقت کی قبر کے بعد رات کی قبر، کہ تمہارے باپ کی قبر ہوتی کو اور قبر بن بیٹھی لیکن دل میں مور لگی کو بول کے تو یہ رب کا سرکار کا فرمان کی تھی کہ قبر کی سطر سطر مرتے اٹھنے کہا تو ٹھیک ہو نہیں سرکار کا فرمان سچ ہے اور سرکار نے یہ بھی کہنا کہ جا کے قبر میں جلدی نہ ہوتا سلام پوچھا ہے قبول کرو تو سلام ہے سب نے کہا کہ قبر والے زندہ نہیں جنہیں اپنے باپ کی قبر پہ بھی جانا اولاد نو دی قبر بھی کی لیا اللہ کیا کرو تو نماز کی پڑھتی کرو تو اپ کی خدمت کرو پھر دار ہو بہتر ہو تو یاد رکھو کہ اپنی اپنی درگاہ والا مرشد والے نا نسبت مضبوط کرو تقیتا بہتر کرو اسی 500 کیبل والے نو بھیج سکنے ہیں 500 نیٹ والے نو بھیج سکنے ہیں پر کسی غریب اور مسکین یتیم ان کے گھر چ نہیں بھیج سکنے کہ کتنے اور پیسے نہ کوتے لگتا ہے کیبل والے نو بھیجنا سی کہ پیسے دا حساب لایا ڈھولا او تے سنیا سی کہ حساب نہیں لایا بینڈا لو دیتا کہ حساب نہیں لایا پر کسی غریب نو دیندا یتیم نو دیندا سی کہ نہیں دیتے ہیں اے ساڈی ایمان دی حالت ہے ایک گل یاد رکھ کہ رزق کون دیندا ہے اللہ کسی نو شک نہیں ہے نہیں جے شک ہے تو نہ بولے باقی بول کون دیندا ہے اللہ رزق اللہ دیندا ہے انہیں وعدہ کیتا ہے جے محنت نہ میرے شرط یاد رکھو جے رب محنت نہ رزق دیندا نا جے محنت مشقت نہ رکھنا رب رزق دیندا تے جڑے جڑے بندے ست ست من دا گلاب وچ کے چوتھی چوتھی منزل تے جاندے اج اون دے وچ ست ست کوٹھی ہو گئے سن محنت نہ رزق نہیں ملتا رزق رب دے فضل نال ملتا ہے محنت نہ رزق سے برکت پڑتی کیوں دی بار تو چمگو رزق رب نے دینا ہے محنت نہ رزق نہیں اپنا اودی بار تو سجدہ کرو ਉਹਦੀ ਨਾਲ ਕਿ ਗਿੜ ਗੜਾਓ ਆਹੋ ਬਕਾ ਕਰੋ ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਤੋਂ ਬਾਤ ਕਰੋ